ماشاءاللہ اس حالِ ثواب دی مجالے سے خان فیض علی خان دے واسطے سورۃ فاتحہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. فرزگار ان سرتن ثواب، اس ذکر کا ثواب، جو خان صاحبانہ نے خرچ کیتا اس کا ثواب خان فیض علی خان دے روح بخشے، انہاں دی قبر جنت الفردوس بناویں، صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرماویں، سایہ پنجر پاک تو ہوئے آل محمد سایہ تلے ہوئے، ایک ہر وسطہ رہ جاوے. خاص کر خان ذوالفقار علی خان صاحب، خان حضرت بھر علی خان صاحب دے واسطے دعا منگو، انہاں بھائیاں دا اتفاق پیار رہے اور ایک ہر وسطہ رہ جاوے. انہاں دے بچیاں دی مولا حیاتی فرماوے. جتنے میرے بھائی تھی فرماؤ یا میری ماواں بھیڑاں دھیاں، جو آساں لے کے آئے ہو مولا تھوڑیاں آساں پوریاں فرماوے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ایک باوا دے بلند صلوات پڑھو مولا سرکار دینا. پھر بھی درود پڑھو اونچے آواز دے نال باوا دے بلند. نعرہ تکبیر، بہت بڑا مجمع ہے، بلند آواز دے نال نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، صلوات باوا دے بلند. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله رحیم، صلوات الحمدللہ ہے رب العالمین واللہ عقبت للمتقین والجنة للموحدین. صلوات خدا کے ذائل کا روبائی پیش خدمت، جیڑے بیٹھے ہو سونے بیٹھے ہو، اللہ تعالیٰ آباد رکھے. اے میں تھوڑا تھوڑا بلند دے آؤ تاکہ مجلس دی رونق دوبالہ ہو جاوے. خدا کے ذائل کا دنیا میں زین زندہ ہے، خدا کے زین کا دنیا میں زین زندہ ہے، سینہ کی نوک پہ زہرا کا چین زندہ ہے. آہا آہا ماشاءاللہ زندہ باد. سارے سارے بولو حیدری زندہ باد زندہ باد. خدا کے ذائل کا دنیا میں ذائل زندہ ہے، سینہ کی نوک پہ زہرا کا چین زندہ ہے، سینہ کی نوک پہ زہرا کا چین زندہ ہے. نہ بوجا وقت کی ان بے زبان کتابوں سے،
سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ. سارے حلف بلند کر گئے حاضری. اللہ تھن آباد رکھے. مولا تھن بڑی مہربانی بڑی مہربانی. ماجا اللہ اٹھا کے ہاتھ, پڑھے لکھے آزاد, اٹھا کے ہاتھ جو دینا سلامی بھول جاتا ہے وہ بندہ ذات کے اندر کی خامی بھول جاتا ہے. سر چاوڑے تھے میرے پاس سے دیکھ رہے ہیں. وہ بندہ ذات کے اندر کی خامی بھول جاتا ہے, وہ بندہ ذات کے اندر کی خامی بھول جاتا ہے. علی تو رزق دنیا میں برابر بانٹ دیتے ہیں, حلالی یاد رکھتا ہے حرامی بھول. اللہ تون آباد رکھے, مولا تون وسع رکھے. سوڑا سن رہے ہو, اللہ تھوڑی عبادت منظور تھی مقبول فرماوے. ہوں میں جناب نوں قصیدے سناونا چاہنا. ایک بابا دے بلند سلوات پڑھو تو میں قصیدے شروع کر دیا. نہیں بھائی نہیں, سلوات نہیں لیے اونچے آواز دینا, سلوات پڑھو مولا سرکار دے نام تے. محمد و آل محمد تے درود پڑھنا بہت بڑی عبادت ہے. عبادت کرو بلند آواز دینا, سلوات پڑھو مولا دینا. ماشاءاللہ تو پہلا قصیدہ میں جناب نے سنا رہا. اس دا موضوع ہے علی والے, علی والے, علی والے. ماشاءاللہ میرے والد صاحب قاضی صفدر حسین مولا انہوں نے جنت الفردوس سے جگہ تا فرماوے, بڑے قصیدے لکھے قرآن حدیث اور قول امام دے وچوں تانوں سنائے. وہ قلم مولا نے سانو عطا کر دیتی ہے. بسم اللہ. وہ ایک الفاظ آدھے ہوں دے ہیں کہ سرکار دی مجلس سے چاہو تو مجلس سے حسین نو جنت بنا کے بہو. اگر ذکر علی شروع ہوئے تو چیرہ ہستا ہویا نظر آوے, کھولی پیشانی نظر آوے, ویکھڑا لے اندازہ لاوے کہ کوئی مداح آل محمد پڑھ رہی ہے اور کوئی مسلمان مومن سن رہے ہیں. تو موضوع ہے علی والے, علی والے. دعویٰ ذاکرین کافی کر چکن کر رہن کہ لسانہ لکھے ہو قصیدہ ہے. دو علمہ دے درمیان چاک رہے ہیں کہ ایک قصیدے ساڑے لکھے ہو اور پاکستان دے ذاکر پڑھ رہے ہیں. مولا انہوں نے خیر رکھے صدقہ محمد و آل محمد دا انہیں پڑھ دے رہے ہیں. لیکن محنت ضائع نہیں کرنی چاہی دی, کسے دا لکھے ہوئے انہوں نے نام دسنا چاہی رہے. تو اللہ انہوں نے خیر رکھے تو سبھی وسدے رہو. تو قصیدے دا عنوان ہے علی والے. بولو قصیدے دا عنوان ہے علی والے, علی والے, علی والے. یعنی کہ سارے تساں سارے اساں علی والے. تو میں قصیدہ شروع کر رہا. ایک بابا دے بلند سلوات پڑھو تو میں قصیدہ شروع کر رہا. ماشاء اللہ. نہیں نہیں سلوات نہیں لیے اسے آواز دینا, سلوات پڑھو مولا سرکار دے نام. اللہم صلی اللہ علیہ. آؤ بھائی. علی والے, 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 سارے بولو حیدری.
जिंदाबाद अली वाले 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 अली वाले। और सवाल करो कादी, बार बार जो अल्फाज दोहरा रहे हैं अली वाले अली वाले अली वाले, जरा दसा तो सही कि अली वाले का कम क्या है। आओ मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों मुल्तान आलियों, दसावना चाहना अली वाले दे मुतलिक, दसावना चाहना अली वाले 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 हया दादा इस गैरत दा सबक दे दे बच्चिया नू, कूड़िया दे नहीं काए मने दे सचिया नू, अदादारी ना देखून विच अजला तू शामिल अकीदा जिक्र पंज तन पाक ते सब दा ही कामिल है, इना दी पोश्त ते खुल दे भरी दे सैने आवेखो कितने मुत मैने चेहरे आते जैने आवेखो सलामे उल्लमावान जिनाए लाले न पाले अली वाले अली वाले। सारे वालों हादरी वाह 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 जी दे रहा माजाल, बड़ी मेहरबानी बड़ी मेहरबानी बड़ी मेहरबानी माशाल्लाह। और साडे उत्ते इल्जाम है साडे उत्ते कि जेडे अली वाले इन्हां दा शौक है लड़ाई फसाद दंगा। मेरा भाई तैनू गलत रिपोर्ट है तैनू गलत रिपोर्ट है। आ मैं तैनू दसावां कि अली वाले दा शौक क्या है, अली वाले दा शौक क्या है। साडा कम नहीं लड़ाई फसाद दंगा। आ तेन दसावा जरा सानू शौक है मिंबर हुसैन ते दसावना चाहना। आ कादी दी गल सुन इना दाए मलई वास दे दुनिया तुबारी है, इना दा शौक मशहद कहे यकर बल की जवारी है। हादरी वाह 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 मजा अल्लाह जिंदाबाद। जिंदाबाद जिंदाबाद मजा अल्लाह मजा जन्नत बना छोड़े में जन्नत। साडा शौक लड़ाई फसाद नहीं, सानू शौक है असं मस्जिद जावीए असं करबला जावीए असं शाम जावीए असं ज़ियारत करिए। आ काजी दी गल सुन इना दा है अमली वास दे दुनिया तुबारी है, इना दा शाक नशा दिखे या करबल दी जवारी है। नजब जावे या घर रावे मजलसा नहीं छुड़े दे, मातमी है जलूसा तो कदी रख नहीं मुड़े दे, जलूसा विच अच्छा दे अलम अब्बास दे काले अली वाले अली वाले। सारे दारे हर बदल कर गए हैं अली वाह वाह बड़ी मेहरबानी माजा अल्लाह। बड़े बड़े जाकरा ने पढ़ना है जेड़ा जनाब नु शेर सुना रहे हैं इंशाअल्लाह याद नु याद रासी। दूसरी गल साडे उत्ते करदे न कि शिया कोई कम करें कोई कम करें इन्हां दीआं बावां भैणां धीआं बजुर्ग ये बालू से कपड़ा बधे दे कपड़ा, फिर उस नौजवान नौजवान जा तेन सत्ते खैर है और बैठे हो या कोई ना और मुल्तान आले और बैठे हो मजा जा तेन सत्ते खैर है। हुण समझ नहीं आती ये कपड़ा क्यों बधे दे किस वजह तू बधे दे
ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਨਾਲ ਵਧੇਂਦੇ ਨੇ। ਆ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਤੈਨੂੰ ਕਾਜ਼ੀ ਜਮਸ਼ੇਦ ਦੱਸਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸਾਂ ਇਹ ਕੱਪੜਾ ਕਿਉਂ ਵਧੇਂਦੇ ਹੈ, ਇਸ ਕੱਪੜੇ ਦਾ ਮਕਾਮ ਕਿਆ ਹੈ, ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਵਧੇਂਦੇ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਨਾਲ ਵਧੇਂਦੇ ਹੈ। ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਰਜ਼ਾ ਮੌਲਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ ਜ਼ਾਮੇ ਨੇ ਇੱਕ ਬਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬਦ ਗਿੰਨਾ ਬੋਲੋ ਹੱਕ ਅਲੀ ਹੱਕ ਪਿਛਲੇ ਬੋਲੋ ਹਾਜ਼ਰੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਨੌਜਵਾਨ ਤੇਰੀ ਹਯਾਤੀ ਤੇਰੀ ਹਯਾਤੀ ਦੱਸਾ ਰਿਹਾ ਸਾਈਂ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸਾਂ ਵਧੇ ਨੇ, ਕਿਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੂੰ ਵਧੇ ਨੇ ਐ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਮੌਲਾ ਤੇਰੀ ਹਯਾਤੀ ਕਰੇ, ਜੀਂਦੇ ਰਹੋ, ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਬਣਾ ਛੋੜੇ। ਇਸ ਜੰਨਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ। ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਸਾਡੀ ਰਿਪੋਰਟ ਮਜਾਲਿਸ 'ਤੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਅਸਾਂ ਮੁਮਿਨ ਕਰੂੰ ਰਿਪੋਰਟ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਕੋਲ ਵਹਿੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਰਿਪੋਰਟ ਵੰਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਮੰਨੇ ਕਿ ਮੋਮਿਨ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਨ, ਔਰ ਮੇਰੀ ਰਿਪੋਰਟ ਜਾਵੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੌਲਾ ਦੀ ਮਦਾਖਾਨੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਤੋ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਹੈ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਨਾਰਾ ਹਾਜ਼ਰੀ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਹਾਲ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਬਿਲਕੁਲ ਨਵਾਂ ਕਸੀਦਾ ਹੈ, ਜਨਾਬ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਲਈ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਦੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ। ਆ ਮੌਲਾ ਯਾਲੀ ਯਾਲੀ ਜ਼ਿਹਨ ਹਾਲ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਰ ਸਤਰਾਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੀਸਰੀ ਸਤਰ ਜਿਸ ਦੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਈ, ਚੌਥੀ ਸਤਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੇਸਾਖਤਾ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਾਰਾ ਨਿਕਲ ਸੀ। ਕਾਜ਼ੀ ਜਮਸ਼ੇਦ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਹੈ, ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਫਰਿਆਦ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੌਲਾ ਨੂੰ ਸਰ ਮਾਰ ਰਿਹਾ। ਅਸਾਂ ਤੇਰੇ ਨੌਕਰੇ ਗਦਾਗਰੇ ਮੰਗਤੇ ਹੈ ਤਾਬੇਦਾਰੇ, ਅਸਾਂ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਸ਼ਾਨ ਮਕਾਮ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਵੇਂ ਕੁਰਾਨ ਲਾਰੇ ਬਫੀਏ ਉਵੇਂ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਨ ਲਾਰੇ ਬਫੀਏ। ਉਹ ਮੇਰਾ ਕਰੀਮ ਮੌਲਾ ਸਾਡਾ ਇਮਾਨ ਏ ਸਾਡਾ ਕੀ ਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਤੇਰਾ ਨਜ਼ੂਲ ਹੋ ਸੀ ਅਰਸ਼ ਤੇਰੇ ਤੇਰੇ
عرش تیرے قدم کچھ میں گا جو رہا ہے رضا مریم میں وہ بھی تیرے عالم کو چومے گا علی حق علی حق بولو بلند آواز نال سارے بولو حیدری ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑی مہربانی بڑی مہربانی ماشاءاللہ یہ لکھا کیوں یاد ہے لکھا کیوں یاد ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اگلا شیر اگلا اگلا سننا ہے ماشاءاللہ ہوں جنہ جنہ دیا روح غدیر خم وچ موجود آئے انہوں نے واسطے قاضی شیر سنا رہے ہیں انشاءاللہ امام دا فرمان ہے ساڑھے چھویں امام دا فرمان ہے چھویں آقا دا فرمان ہے کہ ہر مومن دی روح غدیر خم وچ موجود آئے او بیٹھے ہو یا کوئی نہ جنہ دی روح موجود آئین بے ساختہ نعرہ مرسن آخری لائن بے ساختہ نعرہ مرسن ذہن حاضر رکھ رہے ہیں سنا رہے ہیں مولا سما خم کا پھر دوبارہ ہے وہ سما خم کا پھر دوبارہ ہے وہ سما خم کا پھر دوبارہ ہے عصمتوں کا کھلا ادارہ ہو عصمتوں کا کھلا ادارہ ہو عصمتوں کا کھلا ادارہ ہو جب تو بولے بولو علی حق علی حق علی حیدری سارے حج بلند کر گئے حیدری زندہ باد زندہ باد زندہ باد تہاڈی حیاتی ہوئے ماشاءاللہ ایک دعا ہور منگنا چاہنا مولا دے اگے فریاد کر رہے ہاں ایک دعا ہور منگنا چاہنا ذہن حاضر ہوئے انشاءاللہ ولایت علی دل شاسی ذہن حاضر ہوئے ایک دعا ہور منگ رہے ہاں مولا بیٹھے ہو یا ٹر گئے او میرا رحیم مولا چند جھلے تے جاہلا دن امامت حسین دے بعد مک گئی کئی آدن علی زین العابدین دے بعد مک گئی کئی آدن جعفر صادق دے بعد مک گئی او میرا کریم مولا میں تیرا نوکرا ہر مکتب فکر دی اکھے چاک پا کی گل پیا کرے نا کوئی بھی دور حجت تو خالی نہیں ہو سکتا آہا کوئی بھی دور حجت تو خالی نہیں ہو سکتا او میرا کریم مولا میں تیرا نوکرا میں نو ممبر حسین دی قسمے میں نو علم عباس دی قسمے دونوں عالم کا ذہن زندہ ہے دونوں عالم کا ذہن زندہ ہے دونوں عالم کا ذہن زندہ ہے اور محمد کا چین زندہ ہے نسلِ حسین زندہ ہے لبیک یا حسین لبیک یا سارے بولو لبیک یا
वाह वाह या हुसैन हैदरी सारे सारे तो बेहद बुलंद कर गए हैदरी वाह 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 जन्नत बनाई बैठे हो जन्नत माजा अल्लाह एक शेर जनाब की नजर होर कर रहा खान साहब एक शेर होर नजर कर रहा इमामे जमाना नु फरियाद कर रहा फरियाद कर रहा शेर ओ सुना रहा मुल्तान वाले याद नु याद रसी मिंबर हुसैन की कसम है ये शेर मैं लंदन च पढ़े इंग्लैंड थोड़ी दुआ दे सदके पूरा पिंडाल खड़ा हो गई और यकीनन हर हथ बुलंद हो सी इस शेर च मैं तुहाडे तो दाद लवनी अपनी मावां भेणा तो दुआ लवनी शेर सुन के शेर सुन के समंदर से अता मांग रहा हूं। अच्छा और मैं दर पे गदागर हूँ जिया मांग रहा हूँ माशाल्लाह खुरासान के बाली इतना तो करम हो दीदार हो मेहदी का दुआ मांग रहा हूँ सुनावा शेर शेर सुनावा हर हाथ बुलंद होसी जिन्हां दे हत्था ते बोगज़े अली दा फालिज गिरे होए वो तो क़यामत तक बुलंद हो ही नहीं सकते खान साहब जिन्हां दे हत्था ते बोगज़े अली दा फालिज वो तो बुलंद होवणे ही नहीं ते जिन्हां दे हाथ यदुल्ला दे मकरूज हैं आखिरी बंदे तक और मेरी खुशनसीबी कि मैं बी कॉम यूनिवर्सिटी है जिथे पढ़े आज प्रोफेसर साहबानी में मौजूद हैं मेरे असाज़ा बैठे उन्होंने सामने मैं शेर पिया सुने ना तवज्जो पूरी तवज्जो रखनी है खत्म दुनिया से हर शरारत है खत्म दुनिया से हर शरारत है खत्म दुनिया से हर शरारत है तेरी कानून पर सदारत हो तेरी कानून पर सदारत है सारा बाला हैदरी वाह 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 बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह हैदरी माशाल्लाह बड़ी मेहरबानी थोड़ी बहुत अच्छा सुने वे अली लाज जलसे रंग आ गई है रंग वो पहला रंग आ गई मौला खान साहबान की हयाती करे मेरे सामने मौजूद हैं बानी मजालिस आओ कारी जमशेद अपने टाइम अपने कारी जमशेद तुहानू मेरा बच्चा तुहानू आख के कि मैं लंदन च किया ये मुहर्रम पढ़े ये जरा मुहर्रम आई मैं लाहौर चो मिलट्री वाले ने आख्या कि इन्हों भेजो मैं इसको भेजे ये लंदन च मुहर्रम पढ़ के आए 13 मुहर्रम ने वापस आए इन्हें हक दुआ कर सो आओ मैं विरद एक विरद सुना रहा जनाब न पहले मैं विरद लिखे आई सत जबानें हुण मैं विरद सानी लिखे क्योंकि तालीम का दौर है हर घर तालीम है कोई घर ऐसा नहीं जिहड़ा तालीम तो फारिग हो गए तो मैं जनाब नूं विरद सानी सुना रहा नीवें सरकार की मजलिस जन्नत बनाए बैठे हो इन्हें जन्नत बनी हुई नजर आवे इंसाफ तुहाडे उत्ते तालीम का दौर है कोई घर ऐसा नहीं जिहड़ा तालीम तो फारिग हो गए तो मैं विरद सानी सुना रहा जरा वजन करना है कि कादी जमशेद ने के कुछ लिखे है क्योंकि मैं वालिद की झोली सबक लिए मैं बच्चा आया इस मिंबर से पढ़न लगा खान फैज अली खान के दौरे तो अज मैं खान साहबाना के दौरे से पढ़ रहा मेरे बच्चे भी पढ़ रहे हैं इंशाअल्लाह पढ़ते रासन तो मैं जनाब नूं ये विरद सानी सुना रहा खान साहब जितने मेरे भाई तशरीफ फरमाओ तो विरद सानी शुरू कर रहा एक बाबा दे बुलंद सलवात पढ़ो तो मैं विरद सानी शुरू कर दिया नहीं नहीं सलवात ढिली है उसे आवाज देना सलवात पढ़ो मौला देना अली अली है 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 अली अली दे नौकर बोलो है दरी अली अली है
بندے تو لے کے آخری بندے تک جتنی طاقت آل محمد عطا کی تھی یہ بولو حیدری۔ بے بہا کتابہ پڑھن دے بعد، قرآن حدیث قول امام دا مطالعہ کرن دے بعد، یہ ورد ثانی لکھے ساری ساری رات جاگ کے آل محمد تو خیرات پلی۔ اس ورد ثانی اچ میں دسنے کہ وٹ از علی، ویئر از علی، علی کیا ہے، علی کہاں ہے، علی کتھے کتھے وستے۔ ملک پاکستان دا مجمع میرے سامنے، توجہ، ایک ایک سطر میں جناب دے لوہے دل تے محفوظ کرنی۔ میرے استاد محترم کالج یونیورسٹی اچ میں جنہاں دے زیر نگرانی پڑھیا، زیر سایہ تعلیم حاصل کیتی، او تشریف فرمائے۔ علی درود و سلام میں ہے، رکو سجود و قیام میں، خدا کے سارے نظام میں ہے، علی علی کے کلام میں ہے، علی نبوت کی آرزو میں، علی رسالت کی آبرو میں، علی شریعت کی جستجو میں، علی امامت کی گفتگو میں، علی ہے الحمد کی سار میں، علی ہے آیات کے سفر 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 میں۔ اور دشمن علی 1400 سال گزر گئے، اجنی علی دے بارے سوچیں دا ودیں، اجنی علی دے رتبے تلاش ودہ کرنے۔ آسوڑ علی کیا ہے، علی کو ڈھونڈو نہ بہرو بر میں، علی ملے گا خدا کے گھر میں، علی علی ہے، علی علی ہے۔ سارے دربار حیدری، واہ واہ، حیدر کی مودت مادت کی تلاتم کی فضا ہے، شب ہجرت مرضی حیدری مرضی خدا ہے۔ پردے میں دیکھا تھا محمد نے کہا علی تھا، جس نے نہیں دیکھا وہ بس زد ہے، نہیں وہ خدا ہے، وہ خدا ہے، وہ خدا ہے۔ نعرہ حیدری زندہ باد، زندہ باد۔ تواڈی حیاتی ہوئے، تواڈی حیات خان ذوالفقار علی خان صاحب شیر نظر کر رہے ہیں۔ ماجہ ایک منٹ سن لو ذرا، ماجہ اللہ ملنگ مولا دا ذہن حاضر رکھ رہے ہیں۔ آؤ علی دے بارے دساواں کہ علی کیڑی کیڑی جگہ تے موجود ہے، ذہن حاضر رکھ رہے ہیں۔ علی علی ہے، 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 علی علی ہے۔ علی نبی کے خطاب میں ہے، علی کرم کے شباب میں ہے، ہر علم و حکمت کے باب میں ہے، خدا کی افضل کتاب میں ہے، علی نبیوں کی زندگی میں، علی فرشتوں کی بندگی میں، علی ولایت کی روشنی میں، علی ہدایت کی تازگی میں، علی شجاعت میں سب سے آگے، قضا بھی دیکھے تو ڈر کے بھاگے، پیرو شان حیا کے دھاگے، وہ ہے محمد سوئے اجاگے، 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 وہ ہے محمد۔ اگلی گل میں سورہ یاسین چکر رہے ہیں، تلاوت قرآن دے آدھی ہو سر چاو، محمد سوئے اجاگے، وہ ہے محمد سوئے اجاگے۔ خدا کے من کا مکین بھی ہے، علی امام مبین بھی ہے، قسیم خلد برین بھی ہے، نبی کی طرح امین بھی ہے، علی ہے توحید کی امانت، تو اس امانت میں کر دے انت، تو اس امانت میں کر دے انت۔ دو سترہ تواڈی نظر کر رہا، اگر یہ سترہ قائم دے ظہور طرح سچی ہوے تائی تواڈا ہاتھ تین بلند ہوے، جویں غدیر خم میں تواڈے مولا علی دا ہاتھ بلند ہو۔ اوئے دا مسلمان یاد رکھ، یاد رکھ، اگر امانت اچ دیانت نہ کرے سے، میرے پاس سے دیکھو، میرے چاچا جان مقبول حسین ٹھکر صاحب تشریف لائے، انہوں نے بھی ایک شعر سنانا چاہنا،
ذہن حال رکھ رہا ہوں. ضمانت میں کر دیا نہ تو اس ضمانت میں کر دیا نہ تو دشمن علی اگر امانت وچ دیانت نہ کرے سے ضمانت میں کر دیا انجام سن انجام لفظ سن لے انجام سن نہ تو اس ضمانت میں کر دیا نہ تو اس ضمانت میں کر دیا علی سے جس نے ہے کی خیانت خدا کی اس پہ پڑی ہے لعنت علی علی ہے سارے دربار حیدری واہ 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 ماجا اللہ ماجا زندہ باد زندہ باد خان صاحب زندہ باد ماجا اللہ آو علی دے بارے چھو دساما علی سرکار دے بارے چھو دساما علی علی ہے علی علی ہے علی علی آو دساما خوبصورت انداز ہے پیارے انداز ہے کہ علی کیڑی کیڑی ہستی اچ وستے علی علی ہے علی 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 کیڑی کیڑی ہستی اچ وستے علی علی ہے علی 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 ہے علی علی ہے علی علی ہے علی حسن کے نکھار میں ہے حسین مولا کے پیار میں ہے سارے بولو سارے بولو ہے حیدری جڑے شاعری رموز جان دے ہو جڑے آج بھی ادب نو لائک کر دے ایک ایک لفظ تے غور علی حسن کے نکھار میں ہے حسین مولا کے پیار میں ہے علی ہے عابد کے حوصلوں میں علی ہے باقر کے فیصلوں میں علی ہے صادق کے سچے پن میں علی ہے کاظم کے پاک من میں علی رضا کی رضا میں ہے علی تقی ادا میں ہے علی نقی کی نکاوتوں میں اور عسکری کی نوازتوں میں علی کو ڈھونڈو نہ سلطنت میں علی ہے مہدی کی منقبت میں علی ہے مہدی کی منقبت میں علی ہمادی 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 ہن اپنے آپ نو قابو کرو ہمادی کی منقبت میں علی ہن تساں نہیں بولنا تہاڈے عقیدے بولے سن علی ہمادی کی منقبت میں خان صاحب ایمان بولے سن جذبات بولے سن لفظ سن لے منقبت میں علی ہمادی کی منقبت علی علی ملے گا جنم جنم میں علی ہے عباس کے علم میں علی علی ہے علی علی ہے سارا دارا ہے علی جنت بناؤ جنت تو میں حد بلند کر گا ہے علی زندہ باد زندہ باد زندہ باد علی علی ہے علی علی ہے علی علی ہے علی علی ہے پیارے انداز وچ خوبصورت انداز وچ سٹائل بدل رہے انداز اٹ از ایج اف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سٹائل بدل رہے انداز بدل رہے علی ہے سلمان کی ہنسی میں علی ابو ذر کی سادگی میں علی ہے کمبر کی دل لگی میں علی ہے میسم کی بندگی میں علی ہے مختار کی بقا میں علی ہے بالول کی ولا میں علی ہے شاہ شمس کی صدا میں علی کلندر کی سجدگاہ میں علی ہے احسن کی شاعری میں علی ہے فیصل کی ذاکری میں علی ہے جمشید کی خوشی میں علی قصائد صفدری میں علی قصائد صفدری میں علی قصائد صفدری میں علی میرے دادا جان نے کتاب لکھی ہے قاضی صفدر صاحب قصائد صفدری میں اے والد حسنین شریفین تو آون آزان میرے والد صاحب دیتی کیا میری ذاکری تاج ولیہ وہڑے نبی دے جنج علی دی آئی علی ہے کعبے کی پارسائی علی ہے مسجد کی روشنائی علی ہے ممبر کی زیب و زینت علی ہے خطبوں کی قدر و قیمت علی گھٹاؤں کے زور میں ہے علی ہوا کے شور میں ہے علی ستاروں کی انجمن میں علی ہے سورج کی ہر کرن میں علی ہے سورج کی ہر کرن میں علی ہے سورج کی ہر کرن میں علی ہے سورج کی اٹھویں امام دے نوکر بیٹھے ہو آخری اٹھ سترہ تہاڈی نظر کر رہے ہیں خان صاحب آخری اٹھ سترہ علی علی سجا ہے طہارتوں میں ہوا ہے ظاہر عنایتوں میں
علی ہے کامل عبادتوں میں، علی ہے شامل شہادتوں میں، علی زمن میں، علی بدن میں، کلی کلی میں، چمن چمن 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 میں، کوئی شیعہ، کوئی سنی، اینی ریلیجیس پرسن کوئی بھی ہے، ایک عمل دس رہے ہیں، زندگی کا کوئی پتہ نہیں، کوشش کریں عمل ضرور کریں، عمل ضرور کریں، چمن چمن میں، کلی کلی میں، چمن چمن میں، کلی کلی میں، چمن چمن میں، علی کو کھونا نہیں جلن میں یہ کام آئے گا کل کفن میں، علی علی ہے، علی علی ہے، علی حق، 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 ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، مولا میرے چاچا جان ہے بچن بزرگ ہیں، میں انہیں دیر نہیں بہا سکتا، مولا تاری حیاتی کرے پھر صحیح پھر صحیح۔ سوہنا پتر ہا حسین دا اکبر، واہ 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 واہ، میرا دادا استاد آمل بچ پھٹی پردے ہوندے آئیں، جوان سکھ دن جوانی ہو گیا، جوانی سکھ دی آئی اکبر ہو گیا، واہ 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 واہ، سونا پترہا حسین دا اکبر، تائے دیواراں دا تسا اکبر، ماں دے خیمہ بچائے، ماں کو اجازت ملی ہے، پھپھی دے کول سمیت رہی ہوں مضمون، پھپھی دے کول آئے، پھپھی دشالہ پوائے، بھئی پھپھی مکنہ بدھائے، حسین انہیں ہاتھ چھپتا ہے، اکبر ماں پوشاک پوائی، پھپھی دشالہ پوائی، بھئی پھپھی مکنہ بدھائے، میں تیرا پیو ہاں، میں تینو پگ بدھینا، واہ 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 واہ۔ ذاکرین تو سن دے آئے ہو کہ حسین نے پگ بدھائی، پہلا ول ولیا، وت نوجھا ولیا، وت تریجھا ولیا، وت چوتھا ولیا، پنجواں ول حسین سر تے نہیں ولیا، دہری دے تلو ولا کے سیدہ دے، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، واہ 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 واہ، بڑی منظور مجلس سے، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، وَنُّ میرا سوڑا مچڑا حوالے رب دے، اکبر ماں دا سلام، بھیڑی دا سلام، پھوپیاں دا سلام کر کے، اکبر کھوڑے تے سوار ہوئے، اکبر پیو دا سلام کر کے، اکبر کھوڑے تے سوار ہوئے، سلام نہیں پڑھدا، چھوڑ رہے ہیں مجلس، رومن آلیوں، اکبر میدان چاہے، کون آدھے اکبر نہیں لڑیا، لڑدا رہی ہے اکبر، لڑدا رہی ہے اکبر، کہ ظالم نے نیزہ مارے، واہ واہ واہ، اکبر دین تجھنے آئے، اور روما ڈالیا حسین کرسی تجھنے، آج گئی منہ بھرا دی بی بی زینب عالیہ، زر مار گیا دیئے او میرا زونا بھرا، بہندا تے اٹھی دا کیوں ہے، اور روما ڈالیا جڑے ویلے میری زین نے گل کیتی ہے، سید رو کے کیا دا میرا اکبر لے گئے زین اتوں، بڑی منظور بھائی ہاں سے ایو بین کار میرا اکبر، میرا اکبر لے گئے زین اتوں، تائی اٹھ جاتے بہوے دا تسا سے، جگر دے وچوں میں برچی ونجے
مولا تھی حیاتی کرے معافی مانگ کے معافی مانگ کے آخری وائل اوکھا تے بھاوے سوکھا اکبر دی لاش تے آئے اکبر تڑپ رہی سیدہ دے اکبر اکبر او میرا سونا مجلا بابے دا سلام ہوئی او میرا سونا مجلا بابے دا سلام ہوئی او رو لے جڑے ویلے سید اکبر نو سلام کیتا ہے اکبر نے ویکھیا ہے آواز دے کے لے بابا آ گئی جڑے ویلے اکبر آ گیا بابا آ گئی ہے سید رو کے کہیا بہو کھایا تیری لاش اتے